یقینی طور پہ جب وہ آئے گی تو ہزاروں کی تعداد میں پشو بچوں کا نعرہ ہوگا, استقبال کے نعرے ہوں گے, نہ معلوم کتنے وجود ہوں گے ان کے ساتھ, مگر یہاں ایک اونٹ آ رہا ہے, دو انسان نظر آ رہے ہیں. انہوں نے پوچھا امیر المومنین کہاں ہیں, لوگ پوچھ رہے تھے امیر المومنین کہاں ہیں, مگر اس کفے اعظم کی لبوں پر تبسم تھا, حیرت انگیز تبسم, وہ سمجھ رہا تھا سیماهم في وجوه الناس ذلك مظلوم في التوراة ومظلوم في الانجيل, وہ دیکھ رہا تھا آنے والا امیر المومنین کون ہے,